अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की क्लास में हम 8 से 9 ऐसे हरूफ सीखेंगे जिनकी अदायगी बहुत ज़्यादा मुश्किल है, वक़ुफ़ भी वहाँ पर बहुत मुश्किल है। लेकिन सबसे ज़्यादा 5वें और 8वें हरूफ में लोग गलतियाँ करते हैं। 99% लोग उनको अदायगी नहीं आती। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज सूरह तोहा की आयत नंबर 8 में देखें, इल्ला हुवा। अब यहाँ पर तो है यानी वक़ुफ़ है, तो हमने क्या करना है, इल्लाहु। जब भी हम जबर पे वक़ुफ़ करते हैं तो वो साकिन हो जाता है, तो ये हु नहीं है, ठीक है ना। हा वाव पेश हु, वाव साकिन जो है हरूफ मद्दा में से है, तो हम यहाँ पर हो नहीं पढ़ सकते। वाव साकिन है तो हमने इसको लंबा करना है, हा वाव पेश हु, ठीक है। इल्लाहु इल्लाहु। उसके बाद यहाँ पर क्या है, लहुल अस्माउल हुस्ना। यहाँ पर आखिर में जो नून खड़ी जबर ना के बाद या है उसको अपने इग्नोर कर देना है, क्योंकि नून खड़ी जबर पे वक़ुफ़ करेंगे तो वो खड़ी जबर ही रहेगी। इल्लाहु, सांस लें, उसके बाद अगेन स्टार्ट करें, लहुल अस्माउल हुस्ना। सही है। चलें जी, आयत नंबर 18 में देखें, यहाँ पर बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। क्या है यहाँ पर, क़ाला हिया असाया। सबसे पहले तो कौफ को लंबा भी करना है और मोटा भी करना है। कौफ लिज़बर कौ है, का नहीं है। क़ाला हिया असाया। अब या जबर पे वक़ुफ़ करेंगे, यहाँ पर जी में तो लाज़मन आपने रुकना है, तो यहाँ पर अगर आप वक़ुफ़ करेंगे तो या साकिन हो जाएगा। तो या साकिन में अदा करना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, मेरे साथ साथ रिपीट करें, क़ाला हिया असाया। या साकिन की साउंड दें, या को ज्यादा प्रॉपर वाज़ेह ना करें, क्योंकि यहाँ पर या कलकला नहीं है, ठीक है। या जबर है, उसको या साकिना में कन्वर्ट करें। क़ाला हिया असाई। उसके बाद सांस लें, आगे बढ़ें, अतवक्कउ अलैहा। अब यहाँ पर भी बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। यहाँ पर देखिए वाव के ऊपर छोटा सा हमजा है, तो काफी लोग वाव को अदा करते हैं अतवक्कउ पढ़ लेते हैं। ये अतवक्कउ भी नहीं है, अतवक्कउ भी नहीं है। ये हमजा को प्रॉपर अलिफ को अदा करें। हमजा जो है अलिफ की साउंड देता है, तो उसको कैसे अदा करना है, अतवक्कउ अलैहा। ऊ भी नहीं है, ठीक है ना। ये वाव का यहाँ पर कोई काम ही नहीं है, बस ये हमजा को उठाए हुए खड़ा है, उसका अलावा इसके अलावा उसका कोई भी काम नहीं है। तो आपने सिर्फ हमजा पेश ऊ को देखना है, इसके अलावा वाव और अलिफ को इग्नोर कर देना है। अतवक्कउ अलैहा, अतवक्कउ अलैहा। सही है जी। चलिए 44 में देखिए, लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहू। अब यहाँ पर देखिए दो जबर के बाद लाम है, यहाँ पर शद है, लेकिन हमने अभी आपने नोट किया होगा कि हमने यहाँ पर गुन्ना नहीं किया। तो यहाँ पर जितनी भी शद मैंने अदा की, मैंने किसी पर भी गुन्ना नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर दो जगह पे इद्गाम है। लाम दो जबर के बाद लाम है, वहां पर भी हमने इद्गाम करना है। दूसरा नून दो जबर के बाद भी लाम है, वहां पर भी हमें इद्गाम करना है। लेकिन ये जो इद्गाम है वो बगैर गुन्ने वाला है, यानी आपने यहाँ पर कहीं पर भी गुन्ना नहीं करना। सारी शब्द को आपने मुंह से अदा करना है, नाक तक नहीं ले जाना। समझ आ गया? कैसे पढ़ेंगे मेरे साथ साथ रिपीट करें, लहू क़ौलन लय्यिन। अब लय्यिन नहीं है, ठीक है ना, यहाँ पर गुन्ना नहीं है। लय्यिन, लाम या जबर लई, याज़र ये लय्यिन। उसके बाद नून दो जबर को लाम के साथ मिलाएं, यहाँ पर नल ऐसे कुछ भी नहीं है। नल मुंह से अदा करें, क़ौलन लय्यिनन लअल्लहू, क़ौलन लय्यिनन लअल्लहू। सही है, सारे मुंह से अदा हो गए। उसके बाद 46 आयत में ही देखें, यहाँ पर भी थोड़ी सी मिस्टेक होती है। अस्माउ व अरा, यहाँ पर रॉ खड़ी जबर है, पूरी प्रॉपर मोटी रॉ है। उसके बाद यहाँ पर या का कोई काम नहीं है। रॉ को आपने खड़ी जबर देखिए वक़ुफ़ करना है, और यहाँ पर रॉ को प्रॉपर मोटा अदा करना है। अस्माउ व अरा, अस्माउ व अरा। सही है जी। चले जी, अब 5वें हरूफ पे चलते हैं, मोस्ट डिफिकल्ट। यहाँ पर देखें, ला यज़िल्लु
ربی ولا ینس. اب یہاں پر سین زبر س لکھا ہوا ہے, دیٹ مین سین زبر س لکھا ہوا ہے یہاں پر, لیکن یہاں پر کوئی نشانی نہیں ہے. تو جب بھی اس پہ وقف کرتے ہیں تو کافی لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں, ہم اس کو کیا کریں. زبر کا قاعدہ تو یہی کہتا ہے کہ ہم نے ساکن کر دینا ہے, لیکن کیا آپ نے یہاں پر سین ساکن کر کے ادا کرنا ہے, ینس پڑھنا ہے یا ینس پڑھنا ہے, کیا پڑھنا ہے. تو یہاں پر آپ نے نہ ینس پڑھنا ہے نہ ہی ینس پڑھنا ہے. اس کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے, لا یذل ربی ولا ینسا. ٹھیک ہے, ین بھی نہیں ہے یہاں پر, یہاں سا ہوگا کیونکہ یہاں پر نون ساکن کے بعد سین ہے وہ اکفا میں آتا ہے. لا یذل ربی ولا ینسا, یہاں پر بھی سین کھڑی زبر سا ہو جائے گا, ولا ینسا. صحیح ہے, یا کو آپ نے اگنور کر دینا ہے, ینسا یا ینس نہیں پڑھنا, ولا ینسا ولا ینسا. چلیے آیت نمبر 54 میں دیکھیں, حروف 6 میں دیکھیں, لآیات لأولی النہی. سب سے پہلے لام زبر ہے, اس کے بعد الف کھڑی زبر ہے. ٹھیک ہے, حمزہ کھڑی زبر آ ہے, یہ لا نہیں ہے, لا الگ ہے آ الگ ہے. لآیات اس کے بعد یہاں پر کافی مسٹیک ہوتی ہے, الف واو پیش او کر کے پڑھتے ہیں, لیکن یہاں پر دیکھیں الف پیش او ہے, واو خالی ہے. جب بھی واو خالی دیکھیں اس کو پورا اگنور مار دیں. واو پہ جو ہے کوئی نشانی نہ ہو نا تو دیٹ مینس اس کا کوئی کام ہی نہیں ہے, آپ نے واو کو بالکل اگنور مار دینا ہے. سمجھے کہ واو یہاں پر نہیں ہے, تو آپ نے کیسے پڑھنا ہے, لآیات لأولن, اولن نہ کہ اولن. صحیح ہے, الف پیش او, لام نون سے لن, نون پیش نو, اولن. یہاں پر لی بھی نہیں ہے, لام سے لی نہیں ہے, یا جو ہے الف لام سارے جو ہے بنا کسی نشانی کے ہیں. تو آپ کو میں نے کئی دفعہ سمجھایا ہوا ہے کہ جب بھی کسی پہ نشانی نہ ہو آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے, اگنور کر دینا ہے. یہاں پر اگنور کر کے پھر کیسے پڑھیں گے, لآیات لأولی النہی, نون پہ شد ہے تو آپ نے یہاں پر گنہ کرنا ہے, اولی النہی. صحیح, آخر زبر ہاں ہے, یا کو بھی اگنور مار دے. چلے جی آگے چلتے ہیں, 62 آیت میں دیکھیں, وَأَسَرُّ النَّجْوَى, سیم یہی ہے. ٹھیک ہے, میں نے یہ حروف کیوں چوز کیا, کیونکہ یہاں پر بھی دیکھیں اسرو نہیں ہے, واو ہے, الف ہے, الف ہے, لام ہے, یہ چاروں حروف جو ہے بغیر کسی نشانی کے ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, ڈائریکٹ را کو نون کے ساتھ جمپ مار کے ادا کرنا ہے. جمپ ویسے ہی کہہ رہی ہوں, مطلب را کو جو ہے ڈائریکٹ اپنے نون کے ساتھ ملا لینا ہے. کیسے پڑھیں گے, وَأَسَرُّ النَّجْوَى, آخر والا یا ہے, یہ والا بھی اگنور مار دیں, وَأَسَرُّ النَّجْوَى. صحیح ہے جی. چلے جی لاسٹ حروف میں چلتے ہیں, آیت نمبر 71 میں دیکھیں. اچھا یہاں پر بھی کافی مسٹیکس ہوتی ہیں, دھیان سے سنیے گا. من خلاف ولا, سب سے پہلے خو کو زیر ہے, لیکن خو کو پھر بھی آپ نے موٹا رکھنا ہے کیونکہ خو جو ہے پروپر موٹا حروف ہے, ہمیشہ ہر حال میں ہر نشانی کے ساتھ موٹا ادا ہوتا ہے. من خلاف و, اس کے بعد فا دو زیر کے بعد واو ہے, یہاں پر گنہ کریں. ٹھیک ہے, ادغام گننے والا. اب یہاں پر ولا نہیں ہے, ولا ہے, اس کے بعد الف پیش او ہے, یہاں پر بھی الف پیش او کے بعد دیکھیں واو خالی ہے, یعنی یہاں پر بھی آپ نے اس واو کو اگنور کر دینا ہے, چھوڑ دینا ہے. کیسے پڑھیں گے, من خلاف وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ, سواد پروپر موٹا ہے, اس کے بعد لام کے ساتھ ملائیں, وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ. دوسری مسٹیک کیا پر ہے, زا پہ اگر ہم یہاں پر رکیں گے تو یہاں پر لام بھی ساکن ہو جائے گا, یعنی خو ساکن لام ساکن دونوں ہی ساکن ادا کریں. وقف کے ٹائم لام کو ساکن کر کے کیسے ادا کریں گے, فی جذوع النخل, نخل. ٹھیک ہے, خو لام دونوں کو ساکن کریں, جذوع النخل, جذوع النخل. صحیح ہے جی. اگر اس ویڈیو سے کچھ بھی سمجھ میں آیا ہو اور اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, چینل پہ نیو تو سبسکرائب کیجیے گا, اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ جب بھی میں نیکسٹ ٹائم ایسی ویڈیو اپلوڈ کرتی رہوں آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آتا رہے. دعا میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.